بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. آج ہفتے کا دن ہے اور یہ اگیسس ویلی کے اندر یہاں میں کھڑا ہوں. یہ وینکوور سے تقریباً 100 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ ویلی ہے اور یہاں پہ ٹیولپ فیسٹیول ہر سال ہوتا ہے. یہ صرف 2 سے 3 ہفتے کے لیے یہ ٹیولپ فیسٹیول ہوتا ہے. یہاں پر مختلف کلر کے پھول انواع اقسام کے رنگوں کے اندر یہ تمام پھول کھلے ہوئے ہیں. ان کا جو دورانیہ ہوتا ہے وہ صرف 3 ہفتے کا ہوتا ہے. یہاں ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ سیاحوں کی یہاں پر آتی ہے اس فیسٹیول کو دیکھنے کے لیے. اور آج موسم بہت اچھا ہے,